محترم عدنان صاحب کراچی، السلام علیکم، یاد فرمانے کا شکریہ، آپ کا سوال موصولہ جواب حاضر۔ آپ نے کہا کہ امریکہ پر حالیہ حملے سے متعلق آپ کی رائے کیا؟ دیکھیے یہ حملہ، اب اللہ بہتر جانے یہ کس نے کیا، یہ تو آپ جانتے ہیں کہ یہ مسلمانوں پر ایک قسم کا الزام لگایا جا رہا ہے، لیکن ہم یہ تو نہیں کہیں گے کہ یہ حملہ جائز ہے کہ جس میں ہزاروں یہودی اور عیسائی تو مرے، لیکن ہمارے یہاں ہمارے جنگ اخبار کی خبر یہ ہے کہ اس میں 300 پاکستانی مسلمان بھی جاں باق ہوئے، تو ظاہر ہے کہ یہ حملہ جو ہے وہ جائز نہ تھا اور درست نہیں تھا، جبکہ کوئی ایسا ایشو بھی زیر بحث نہیں تھا اور ہمیں یہ پتا بھی نہیں کہ حملہ کرنے والا کون تھا۔